اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا حي يا قيوم آمين تاكو يا ذا الجلال والإكرام يا ذا العزة والجبروت يا ذا المن والإحسان يا من ناصر ذا القرنين على الملوك الجبابرة اللہ حسین دے آخر سجدے دا واسطے اللہ مظلوم دے رد بھری داڑھی دا واسطے سادہ پرسا منظور تے مقبول یا اللہ یا آستان عالیہ کو تقیام قائم آل محمد آباد سارے آمین کو سارے آمین یا اللہ مخاتیم دے جتنا مرحومین اللہ انہیں دی مغفرت فرماو یا اللہ بیماریں کو شفا دے قرآن سرنا تو ہی آمین آکے کر یا اللہ حسین دے صدقے مخدوم الطاف حسین کو شفا کاملہ صحت عاجلہ نیت فرما یا اللہ بے اولاداں تے رحم فرما تارک حسین کو ولی حیاتی والا پتر نیت فرما آخری دعا ہے دعا کرو سرکار اجل اللہ فرح و شریف جلدی تسریف کے نام ایک دفعہ مل کے بابا دے بلند صلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لمن دل لسان الصباح بنطق تبلجہ وسرہا کتا اللیل المظلم بغیاہ بتلجرجہ واتقنا سنا الفلک الدوار بمقادیر تبرجہ صلوات والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني البتهي اللبتهي التهامي السيد البهي والسراج المزي الكوكب الدري صاحب الوقار والسكينة المدفون في الأرض مدينة صلوات والصلاة والسلام على السيد المطهر والإمام المظفر والشجاع الغضنفر أبي الشبير والشبر قاتل المرهب والعنتر قاسم طوبى وسقر مولانا ومولى الثقلين الذي ردت له الشمس مرتين ومصلي إلى القبلتين الذي قال رسول الله في شانه ضربة ولي يوم الخندق أفضل من عبادة ثقلين ایک دفعہ سارے حضرات مل کے بابا دے بلند صلوات پڑھو جا خالق تمہاری عبادت میں سمجھ جمیع حاضرین کو دین آل محمد تے ثابت قدم فرماوے میں نہج البلاغہ وچ علی مولا دا ایک فرمان سناونا چاہنا نہج البلاغہ وچ امیر المومنین تو ہی توجہ کر بابا ایک فرمان سناونا چاہنا علی مولا فرمائیں دن ترائے آوازاں میں علی کو پسند ہوں جیڑا آواز علی کو پسند ہیں مومنین کو آسن یا کہنا توجہ کرائے فرمائیں دن پہلی آواز مرغان سحر دی جنا صبح کو مرغ آزان نینن تے میرے محب نماز دی تیاری کرے نماز نکال ذات تو لیکن توجہ کرائے توجہ کرائے مرغان سحر دی آواز میں علی کو پسند ہوں دوجی آواز فرمائیں دن قاری قرآن دی آواز پہلا وسائے میں حسین دا پرانا مدا خانہ یاد رکھو ہر قاری قرآن دی آواز علی کو پسند نہیں اون قاری دی آواز علی کو پسند ہے جن دے دل دے وچ ولائے علی ہے کیا بات ہے ہر قاری قرآن دی آواز علی کو پسند نہیں اون قاری دی آواز علی کو پسند ہے جن دے دل دے وچ ولائے علی ہے و تمام عبادات دا دار و مدار ولائے علی و نراز نہ تھی بھائی میں صرف تشہد علی مطلعہ جس قوم کو لڑایا گئی میں اگر پوچھو میں لکھ دینا تشہد تحق رکھو نے علی اللہ دی خود نماز ہے نماز ہے نماز ہے نماز و اتنی در نہ کر بیتنا بڑے گا شاہ بات
اللہ بتایا تھا غلام سرور تاہون کرو تب وطنے کو آج میں قصیدہ سنویا تھا سن سو اتوتا سیدہ توجہ کروائے قصیدہ کہنا ہے خادم آسویدہ نہیں کمبر دا نہیں اللہ جدا ایک قصیدہ ہے پیغمبر دا تے پڑھن والا ہے صدیق اکبر میں پاکستان ہے جبن غلام شبید آدھا جب ابو بکر دیں گی گال کو نہ منے تو ہم حرام دا ہے سمجھ آنی بھی ہے بھائی وہ نا یہ کتا کر رہا ہے صحابہ سارے نزدیک مقرم ہے صحابی جتنی پر پہ پاوے صحابی غلام ہے علی سردار ہے وہ صحابی پہلے مہربانی مہربانی سارے سارے وہ صحابی پنہ ڈالے علی ڈیمہ ڈالے صحابی مانگا تن علی دادا ہے اللہ جیتا تو ہی توجہ کرائی ہے توجہ کرائی مجھرا قصیدہ حضرت ابو بکر سے ہی پڑھے تھے کو سنوانے رہی بیجئے فرمیدن لا یجوز و آدن سراز فرمیدن کوئی بول سراز بول نہیں کر سکتا تھے کوئی نہیں کر سکتا تھے کوئی نہیں کر سکتا تھے گاگری آدھے جا میری مجلس سے میں کو وطنی سمجھ کے چپ کے دی بیجئے ہوئی نہیں کر سکتا میں توجہ جا دیتا ہے ہاں لا یجوز و آدن سراز کوئی پل سراد بور نہیں کر سکتا تھے کوئی نہیں کر سکتا تھے کوئی نہیں کر سکتا تھے ہاں او کر سکتے جنہیں ہاتھ دے وچے حیدر قرار دا ٹھیک آٹھ ہو سکتے بڑی مہربانی ہے بڑی مہربانی اور فیصلہ حضرت ابو بکر سیدہ کہ بہیش جیسی کا دیونے میرے پیر علی آنکھو جا تو شاہب شاہب تیری مجلس پر آخی دا پیر علی کہے دیونے پیر علی میں کسان دینا رانا یا بھنی ٹھپی زاکری میری تو مسیح پر جشبر سی اللہ عبداللہ شاہ سے نہیں درداد ملند پر بابا کہ میں میں کو یاد ہے میں گھا گنے تو مظفر کرتا کہ غلام سرورا پیدر پڑ گیا تے میں کتاب اتھا مکان کرائے تھے گلے پکے آلتے تے میری زاکری دائی میں ابتدائی دور شروع تھی آتے ہوں میں دے دور آ گیا جنرل ضیاء رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے کبھر آتا نہیں میں کہنا سید عباس یہی جذبات ہی ہے نگر جرے نکمی سے کبھر سے نارا میں اتا پڑھتا پہ ہم نیاز پہ تے میں آکا رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں نے کہا سلام جا بندے آکا گھاگری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیوں سنے نہیں میں کہا تو سید جذبات ہی نہ بھرو یہ دا مانا ہے اللہ اتا تے راضی تھی وے اجر راضی کوئی نہیں تھی اللہ اتا توجہ کر اچھا میں کتاب پکے آلتے ہیں قرائت مکان ہونٹا حسین دی جتی دے صدقیر ملک صاحب دے میں بتایا مکان اللہ دی جو ساسا زاکری طیب شاہ جو بجے حسین دی جتی دے صدقے اللہ دی جو گھبراتا نہیں میں کہنا اچھا میں حملت دی حال دا بستا تے ہوں والے اندے دور ہے چینی تے لگی ہی پابند چینی مل دی ہے یہ ڈپو آتے میں ڈپو آتے دامن پر کچھ بائے کرنا کچھ پینہ نہ لے رہا ہوں گھبراہ ہوئی کہو میں کے دیو جو توجہ کر رہا ہے اچھا میں کیوں میں کہ یار میں امام سائندہ ایک چھوٹا جیدہ کرنا پانچ سیز چینی ترے وہ چینی جنہیں کھانتا سمجھے نہیں کہا کہا کیوں بجھا سمجھے نہیں مون چاہتا جناب ریجسٹر پڑھنا شروع کی تو عبدالستار عبدالجبار عبدالرحیم بدھو گھبراہ تو نہیں بھی کہنا خمیسہ بتایا موچی اور اللہ واسہ میری تقریر سے لوگ نزاز تھا تھی وہ اللہ جیتا تو ہی فرانا آزاد آری تو سے فرانا چلا جب میں تے بدھو سے لیجیو کڑا غیرت بات بڑھتا ہی واسہ میرے مولا علی نے فرمانے کہ آپ لی اولاد دے سونے نہ رکھو جو نا دا اس میں دا اثر مسمت ہے پھوندے بدھو بتایا موچی جمعہ کھلو گھبراتا نہیں بے گئے نا اور میں حسویتا نہیں بے ذرا توجہ کرائے آخر جا کر یہ ریجسٹر ہے تیرا نا کہنی میں نہیں لے میں کہ یار حکیت ہوتا لے جا آدھے وان میں وان جنہیں چیز ریجسٹر ہے تیرا نا کہنی میں تے ککی میں دے وان کر میں لگا کہ آگیا تیر وہاں مہینہ جنہا سید پر راجن کنتا داری ہوں لندہ لمیہ لیکن کہنے گھبراتا نہیں میں کہنا اون غریب دے موقع کے دانے اون کو چپڑا دیا کہا اگر گھاگری دے مکان کے بعد ہو سکتے کئی فتری جب کو آگ دیتے کو مانو ماندانے گھلا دے تو ساتھا سید پر راجن بڑے مہمان نوال ہے کچھ دے کیا دے دی یار میرے بات جائیں پہنے میں پرانا دا کرا میں طرف لکھا ہے میں طرف لکھا ہے میں آئے اچھا وہ تے کو دانے مگوا رہے تھی تو ستو مہمان نواز انہیں خانہ باروں لیتی دس تک میں لیٹھا ہوا آیا کرے میرا نوکر رہندہ شبانی آ رہی میں کہ بھنجا کوئی گھاگری تھا کہا
طيب شاو جوكي آكي غاغري صاحبا دي ما اتاكاني سنت بيتر ننت ترى توجه ترى توجه کرو مجلس آئے مجمانیا نہیں سناونی ہے تتارک محضومی پہ وہ تھیر پیسے دیسی توجه کرا ہے لحظ ہوتا ہے کر سوان کران میں باہر ہوتا ہے میں کیوں ہے کہ یا تو مردان ہے تا بستی ہے جو کوئی بھتری جو کو آگ لے بجو میں کہا جاؤ جاؤ اگر تیرے چینی تے ریجسٹر ہے جو میرا نام دعوت کہے نہیں تا میرے کڑک دے بونے جے تیرا کوئی حصہ کہے نہیں وہ میرے وطن دا شریف آ فیصلہ ابو بکر تھے دا کہ پہیج جی کا نیم نے میرے پیر علی نانے کہتے ہوتے میرے بھی تو مطر ہو لے ایک شخص کیا ماتا نے جی ٹکٹ کی نرمجھے نا حضرت کو آگ سے دن جاؤ جاؤ اگر دنیا ہے جی تیرے کلمے جی تیری آدان ہے تیرے سلام ہے جی میرا آدان کہیں تا پہج ٹوٹے جی تیرا کوئی نہ اچھا بھی ہوئے علمی دورے عقلی دورے میں تو ہر چاہتے ہیں میرے دعا مغدا اللہ کرے سارے جوانے جی ہاتھے قرآن تے نہیں جل بلا ہوئے یہ فساد بک جان دیو نا دوارے پاسے نہیں اللہ صورت دیتے میں کو کیا پتا جو فیس بک کہہ دے فساد گھبرات اللہ میں کہے نا ذرا توجہ کرائے یہ کیا مقصد ہے حضرت ہوں جارے کاغذ سے ہی بیٹھے ہو سن تے مہر مار کے آگزن آب غلام سروارا میرے پوت دغام میں جروں دا ہاں میں تے ذاکر کو برائی سجے نا گھبرات اللہ میں کہے اے ٹکٹ یا اللہ وسائے سے کچھ کر رہے یا گھاگریا تون بھنا تھوٹا دا کری میرے پوت سائن دا کوئی ایک آل نہیں ہے کہ لفظ ذمہ دارا ادھا مقصد ہے جیدے دل دے بچ ولا یا نہیں یا سمجھے میرے کو پہنچتا ٹکٹ ہے پہنچتا ٹکٹ ہے ندرا کی بھی آتا وجہ کرو نے آدھا سا ہے ولا یا کعبہ سوا ولای علی بہش دی ٹکٹ میں لکھ دینا نجم الحسن خان کو لکھوا دینا نجم دے کئی مجھ میں لکھوا دینا کہ ولای علی تیرے کول بہش دی ٹکٹ ہے آکھو تے بہش دی ٹکٹ ہے ٹکٹ گھنا دے بعد کچھ بھی کام کرنا پوندا مثلا میں وینا آمد پور اسٹیشن ہے تے ٹکٹ گھندا کراچی دی تے میں کہ ٹکٹ دا میرے کول ہے بھائی جیڑی ٹرین آسی اودے تے باسا تے آپ میں کراچی لگا ویسا طیب شاہ اللہ تے شادی اللہ وفر سربابے تے وہاں ہوں ٹرین تے وہاں جڑی پنڈی میں دی ہے نارے اقبال نے دبال بھائی بے صلی اللہ وقت سے اتنا محول جو ہی ہوئے ہوں ٹرین تے وہاں جڑی میں دی ہے پنڈی میں کو اللہ وقت سے دسوا میں کراچی پہنچ بے صلی اللہ میں کو اکبر دی جوانی دی قسم ہے ولای علی تیرے کل بحث تھی ٹکٹ ہے لیکن شیعہ تو ہی خیال کریں این دنیا دے پلیٹ فارم دے دو ٹرینہ پہ چل دیں ایک وین دی جہنہ میں چھ بھائی وین دی بحث ہے جیڑی ٹرین میں دی نا جہنہ میں جو دے چلاوار علی جزید ابن معاویہ تے جیڑی ٹرین میں دی بحث دے دا مالک میرا پیر حسین ابن علی ندرا کیے بھائی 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 توجہ کرو توجہ کرو وقت اتنا ہے ولا اللہ تعالیٰ بلا اللہ تعالیٰ مبہم مسئلہ نہیں رکھا ملک صاحب اللہ پتہ نے خیر کری میں تمہارا دعا کہوں ان تو انہوں نے لٹھا کروں میں بڑھا بنا بڑھا توجہ کرا ہے اللہ مبہم مسئلہ نہیں رکھا جڑی ٹرین میں دیا نا جہنم میں جنہیں چلاوا لانا جدید لکھیا ہوئے اتھا پیر نماز بحث بحث نندر آگے رہے میں کچھ ایک سختی ہو دیئے وہاں نماز آتا ہے بعض مومنے کو تھرک نہیں لگ رہی دیئے اتھا پہ نماز بائے سکتے اتھا پہ رید بائے سکتے اتھا پہ حیاء بائے سکتے اتھا سود خور بائے سکتے اتھا شرابی بائے سکتے تے جیڑی ٹرین دا مالک ہے نا میرا پیر حسین ابن علی اتھا لکھا ہوئی اتھا نمازی بائے سکتے اتھا روزے دار بائے سکتے اتھا حیاء والا بائے سکتے اتھا غیرت مند بائے سکتے فرمین دن میں غیرت مند دا امام پہ غیرت دا امام نہیں بہر کاکا جلدی کرا جو ہے اللہ واسطے وقت اتنا ہے درہ توجہ کرا ہے کوئی بادشاہ دسوہ اللہ واسطہ آیا پوری دنیا اعلان جنگ دے بعد توجہ کرا اعلان جنگ کیا ہوئے اپنی فوج کو آکے رخصت عام کوئی ہے دنیا کوئی کہنی صرف اکبر دا بابا نو کو تھے اعلان جنگ امینا دادی رات کو فرمینن عباس دیبا بجھا دی میں نہیں چاہتا میری صافے جو قتل تھی وجڑا میری مردی دے مطابق نہ ہوئے میں نہیں چاہتا شکلی برا بیٹھے کرو
میں نہیں جانا میری صف جو قتل تھی وے جڑا میری مرضی دے مطابق نہ ہو۔ اللہ تعالی پتہ نے خیر کرے بجھایا گئے روشن کیتا گئے و تھوڑے آ بچے کون آ بچے حجاج ابن مسروق یہ میرے مولا حسین دا مؤذن دامیں دی رات اکنو آزان کہنا دی بھائی جیسا آخر آج دامیں دی صبح کو آزان میرا سونا پتہ دی اکبر دے دی اکبر دے دی حضرت جون دی دامی آلے دی 120 سال دی عمر 120 سال دی عمر میرا شب آشور دے کچھ حالات سنوے میں نے بچے نے کنٹرول کرائے دامیں دی رات اپنی فوج کو ترتیب میں منا دیتے تھے حبیب کی میں سرا دیتے تھے مسلم قلب لشکر میاں دیتے تھے بھرا عباس ہن فوج کھڑی تھی حضرت مسلم بن اوس جدا پوت ہے جندا 6 سال کیا کی دیتا ہے بشا حبیب المدائے دے پیچھے زمین تے مٹی کٹی کیتی ہے اتے چل کرے اپنا قد حبیب دے برابر بڑا کر کیوں جو حسین پہ آندے اپنی فوج کو دیکھا فوج کو پاس کرا مت میرا قد چھوٹا دیکھ کے میرا سن چھوٹا دیکھ کے مت حسین میں کو ان فٹ نہ کر چھوڑے اللہ تیری عبادت منظور فرماوے اللہ واسطے توجہ کرائے جب نے حسین نہ طیب جا پہلے پہلے صراف حقیقی دی دین ہی موتی تے پئی فرمائیں نے تیرا سن چھوٹا ہے تیرا قد چھوٹا ہے تو میری فوج دی فوج دے قابل نہیں آدے ہیں تے مردیاں والا میں کو تیری بھین دی چادر دی قسم ہے کل تھی میں ڈاویں لدی جتنی تیرے دشمن میرا چاچا حبیب تے میرا بابا مسلم بن اوس جا مار دے میں اتنا نہ مار دے مت اسوار دی غلامی دا اثر نہ سمجھی سلامت ہو سلامت ہو ڈامی تے نہیں بیٹھے میں درس پہ تو میں توجہ کرا توجہ کرا ڈامی ڈٹھے سے ایک بچہ ہے چھوٹی جی تلوار جرے پات میدان دی طرح ویندا پے حضرت فرمائے عباس اے جنازہ ابن کعب دا لڑکا ہے ہن اے دے پیو دی لاش ہے بت اے دی لاش آوے مت اے دی ماں برداشت نہ کر سکے غادیہ فرمیندن تو نامن میدان تو جنازہ ابن کعب انہیں تیرے پیو دی لاش ہے یہ و تیری لاش ہے تیری ماں برداشت نہ کرے سی دیکھتے ہیں دی تیری وفا دی قسم ہے یہ تلوار میں کو ماں پا بھائی ہے زیرے ماں پا بھائی ہے اجرکم اللہ اجرکم اللہ میں تیرے بھائی ہے اللہ بات ہے یہ کہا نہیں توجہ نال سنا کرو اندازہ لاؤ دامی تیری حضرت جون دی 120 سال دی عمر ہے پھر بیٹھے اکھی تے آ گئے ہتھاں نہ دیکھ تو ہن تے دے نا ہتھاں چ راشا سر تو اماں اماں والا تے ایک آدھے وے اماما مومن دے سر دا تاج ہے کیوں پہ لہنی آدھے یار میں کو یقین تھی کہ جو آج زہر دے بے دے ہی زمین تے ایک شریف سردار دے سر تو اماما جانے میں بل پڑھتا تو توجہ کر رہا دے ہوتا ہے توجہ کر میں تو درد پر رہا سنوینا آل محمد علامہ ہی جدی کر بنا آمینا سر تے اماما نان پہلے آجنی سر زمین تے اکبر دے باب دے سر تو اماما جانے اماما دے دو ٹکڑے کتے نے ایک ٹکڑے نال ہتھ تلوار بدی ہے وے ٹکڑے نال آپ ابا سے رکھو جانے اب روح اتے کتے نے پتر کو آکھے میرے نال آپ یا میں کو نسینا کتھا کھڑن اکبر دے باب ہے دے دشمن او میرے وطن شریفہ لڑتا ہے لڑتا ہے پہلے حملے جھے 120 آدمی دشمن حسین جائے والے جھنے جدا اکبر جے جوان جھنے نا اللہ بتایا تھا غلام سر والا سجے نے حسین ساری لاش تے بابا میری لاش تے عباس ہی سجے میر حسین میری لاش تے لیکن جیو نے صحیح صحابی جڑے نا آدھے علیکہ منی السلام حسین میرا ایتھو سلام قبول کر میری لاش تے نامی حبیب آدھے جان حسین تیری لاش تے کیوں نہ آوے تیری لاش کیوں نہ گھن منے خیمے آدھے حبیب جتنی دیر حسین میری لاش تے آمر تے لیسے
یا لاش کو بھن ونجن تلے سی میں چاہتا اتنی دیر حسین بھین دے سامنے بیٹھا رہے بھین بھرا کو لے کے بھرا بھین کو لے کے ڈامی آدھے جی یہ در سمجھ آدھے بھنے جمانے کو ڈامی آدھے جی مسلم میں نہ ہو حضرت حبیب ابن مظاہر کو لال گھنٹے حسین لکھ کر چھپ کر فرمین دن حبیب تیرا دمی لارے کوفے دے بس دے نہیں کہنے پوچھ کر کوئی آخری وصیت ہوئے مال دے متعلق اولاد دے متعلق دیاں دے متعلق کوئی وصیت ہوئے کرے چاہ یہ میں انگل دا اشارہ کر کے آدھے میری یہ وصیت ہے اوسی کا بے حادہ رجلن غریب ہی غریب دا ساترا چھوڑا ہی مظلوم دا ساترا چھوڑا اللہ تعالیٰ عزاداری منظور فرماوے میرے آخری بجل سین میں دعا کر دے میں نا پیزرا توجہ کرائے نہ قوم نہ جوانی اچھ دھوکہ کی دے بے شک میرے ذاکر دے خلاف فتوہ دے بے شک نہ ہون کرنے اگر عزاداری منظور کراؤنگی تو نماز پڑھنی پوزی نماز پڑھنی پوزی اگلے دیمہ اٹھا کک سے یہاں کیا بات کی آدھا چاہ ہی آستانے سے منظور خواہ ایک دفعہ صابر حسین شاہ مرحوم پڑھا محرم دامی جی صبح کو ایک بند پڑھا اس کے شاہ فرمایا علی اکبر بچڑا ذرا اور یا پتر جوان رات نامی جی ڈال پہ اکبر اٹھو دے بچڑا ذرا اور جنہیں سید پہ جو دامیہ سہمت آیا جی گھرے علی اکبر جو دامی جی صبح نماز پڑھ گئی آزان دیتی ہے آزان جو دیتی ہے نماز پڑھی ہے جہاں کہنا جہاں اکبر تھی آزان یاد ہے تو نماز ہی پڑھنی پوسی تے اوکھی تھی تے یاری دی رات علی جہاں دیئے نماز پڑھی ہے اوکھی تھی تے اوکھی تھی تے بے شک میری ذات سے خلاف فرمانے ایک سو بھی سیدادی ترائے دین جاتا سی مجھے مانی مانی اسی بچہ ترائے دین داتا سا دامی جنی غروب کی تے پہلے پہلے علی دی ولی دین کربلا دی خاک تیمم کی تے اللہ وزا اے بلی منفرد آکر یہ نہیں میرا عقیدہ جو یاری دی رات علی دی دین کھانے کھانے ہوئے او جمانے مانو مائے اللہ وزا ستارے کو بلدہ جس بھیڑ دا ہیک بھیرا مر بنے ہوں کو کھانے یاد ہوں دو جدا دیا تے جندے سولہ بھیرا گھٹے بھیر سولہ بھیرا ان کو کھانے یاد ہیں ایمیں غروب کی تے دامی دے دی پہلے پہلے علی دی ودی دینے کربلا دی خاک تیمم کی ایک سو بھی سیدہ دی سلامت ہو بھی سلامت ہو مقصد حسائب کر دی تیمم کر کھڑی ساڑی فکا دا مطلعہ جدہ نمازی تکبیرات الہرامہ کہنا اللہ اکبر آکے ہاتھ بلند کر کے آکے اللہ اکبر مغلام سرمان اللہ شفاہ نے بھی صدقہ حسین دین ودا پہلے پہلے یاری دی رات علی دی ودی دی رفع جدین کی تے ہاتھ بلند کی تے وہ چھوٹی وہ جوانی مانے یہ آخری نماز ہے علی دی دین دی یاری دی رات جو تکبیرات الہرام دے بعد رفع جدین نصیب تے وقت شام تک کئی سیدادی رفع جدائن نہیں کی اب میں کو اللہ سے رہا سرہ کیویں کرے نہ ہاتھ جو بس گردن روش گیا اللہ عبداللہ شاہ مرحوم دے درجات بلند فرماوے یا مختار مہم دی دعا تذاکرہ بے شک مجھے داکر دے خلاف فتوہ دے بھی میری آخری حضرت ہی میں کربلا جو سلام کرنے والا ہے جے تو سا آنکھوں کوئی پڑھ گئے تھا آپ نے رنگے پڑھ گئے آنکھوں تھا ہی سید پڑھے جو ہی شہزادی دی جتی دے سد کے پر ذاکر مشہور تھی اگر آنکھوں تھا حسین دے سونے پترک بہتی شہادت ہے کہ ہونا نہ سنا مچا جے نندرے پہ تو کچھ بہت شاہد سو جے دے بیٹھ رہا ہو پردہ علی اکبر دی شہادت لیکن مظلوم میں کربلا دا ایک فرمان سنو فرمینن شیو جدہ میری اپنی شہادت پڑھی دی پئی ہوئے تو سب پی غوری کرو میں برداد کر میں جدہ میرے سونے پتر اکبر دی شہادت کوئی بھی پڑھتا ہوئے تو سب پی غوری کرو میں کو ڈک پہنچ دے میں کو تکلیف پہنچ دے اللہ بس ہے اللہ بس ہے میں تکر اکبر دی جمانی نوازے میں شروع پہ کریں پہلے جیسے نا اکبر حسین پیارا کتا بس شہادت ہے ایک جملہ پڑھ کے بیان سنوے تھا کبریت اللہ عمر اللہ لکھنے نہیں کو ہر وقت اکبر حسین کے سامنے رہے
ہر رات کو کم مت کم اکبر دا بابا سات دفعہ بستر تو اٹھی کے اکبر کو دے دا اگلے دی وچ اقبال بھی بندا میں سیدا کہو تے صرف دے دا نا بلکہ اکبر کو چمدا ایک رات چمدا کرے اکبر دی ماں دی آواز دے اکبر دا بابا اکبر تیرا نوکر رات کو کیوں تکلیف کرے نہیں فرمیں اکبر دی ماں ایک گھنٹہ پتر کو نہ دیکھا جگر بہت اور میں نہ اللہ اکبر اجڑے مخلص بیٹھے ہو میرا انہاں نال واسطہ اے تو دے قاضی پڑھ دے جو کربلا کو لا کے شام تک شبیر دا سارا سال مجنوں دے حق کی کھڑا دی بچے اللہ کیوں کھا کیا دے آخر مجنوں کیا دے دا لے گے او سیدا تو توجہ کر کیا دے دا لے گے دو چیزاں بھیڑ دا محمل تے پتر دی لہندی مس ایک جا کئی ملے بھیڑ دی محمل تدید ہوئے سا کئی ملے پتر دی لہندی مس تدید ہوئے سا ایک جا تے نے ظالم شرارت کی دیئے اکبر دا سر سانگ تو لہا کے صندوق جو بند کر چھوڑا سجاد روایت کرے دے سارا دی میرے بابے دا رات یہ شبیر دا سر سانگ دے گئے نا کھولی آئے شمر کو شمر آئے حسین دے نفیس مداج پت سجاد دے کھول اللہ وسائے تو لیے دادا داری مدور فرماوے این کتے دے پت دے ہاتھ تھے چھ چابا کھو دا خار دا این سجاد دے پوچھتے کوئی ہوں جا ظلم کی تے جو حسین دے نفیس مداج پت سجاد ترائے دفع زمین تے اٹھائیے تے بیٹھائیے فرمین دے ظالم میری کل زیادہ برداشت نہیں کرے نہیں کیوں ظلم کرے نہیں آدھے سجاد تیرے بابے فرمین دے اون صندوق دا دروازہ کھولو جید ویچ اکبر دا سر رکھے وے اون صندوق دا دروازہ کھولن کیا دیکھیں تلے اکبر دا سر ہے اتو حسین دا سر ہے پتر دے موں تے موں رکھ دے ہوئے پہ کرن دے قاتل اللہ قومن قاتلو اکبر خدا ہوں قوم کو برباد کرے جنہ میرے سامنے دیکھو کچھ سبحان اللہ میں اٹھویں جماعت پڑھتا ہوں غلام حسن نیادی ہی آستار سے محرم پہ پڑھتا کہ پہلی مجلس سے یہ خاص جان جاتا نہیں تے کوئی یاد ہے یاد تے انہیں ایک بند پر آ کے علی اکبر چڑھیا گھوڑے تے نبی آپ حسین زکاب آکیا اکبر بابا سہی میں بتیدہ بہو آداب شاہ فرمایا تو ہے شکل نبی دی تیرا نبن رکاب سوال شاہ بادہ بچے جی میں بے بچے رو دے میرے سہی میں رو اللہ واسطہ لے کو میں اترا مرم نام شبیر شاعر دا تخیر لیکن بہور الغمہ والا لگی دے نامی آنے دی جنہ اکبر گھوڑے تے سوار تھے اکبر دے گھوڑے دی رکاب اکبر دی ماں نبی ہے اللہ نے تا انہیں عجیب منظر کشی کی تھی گھوڑے دی رکاب اکبر دی ماں نہ پیئے گھوڑے دی لگام اکبر دی پھپھی نہ پیئے پچھو ایک سو تے بھی سی ازاد جا کریے جد اکبر آکھو میں جا پھپھیا ماما میں دا آخری سلام اکبر دی ماں موں تے ماتم کرتے پتھر دا ماتم کرتے آتی تبارک اللہ آسر الخالقین اجوانی مانے پچھو ایک سو بھی سی ازادی پڑھ دیے انا للہ تو ہی پڑھتا جا مخلص سیدہ اور پچھلے پڑھو جا انا للہ و انا الہ راجعون سلامت ہو سلامت بچے میں طرف دیکھو انا للہ و انا الہ راجعون اللہ واسطے مصائب دا رب کرے تو سبحان اللہ انا للہ و انا الہ راجعون ستارہ قدم عمر وطن دے شریف ہو اکبر دا گھوڑا میدان وچ نہا گیا یا پچھو سجا اکبر اکبر پچھو تے کیا دیکھے 57 سال دا ضعیف بھی ہوئے پاک دے پیش گلج پہ تے یہ کو جادے اکبر ایک دفعہ تا منہ چموائی والے ایک دفعہ تا منہ چموائی والے جڑے نے بچے دے کنٹرول ایک دفعہ تا منہ چموائی والے منہ چپائے بابا بات نہ سنی فرمائیں دن ون اکبر میری اپنی قسمت فی امان اللہ او جڑا تھکن بھی بیٹھا وقت پنجویں قدم سے زیادہ میاں معرفت اکبر دا گھوڑا میدان وچ نہ گیا یا پیچھے ضعیف آدائی نے سد مار اکبر میں تیری با نہیں پیتا اگر میرا تواڈے تے حق پردے تے اج میں پین دیاں
ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆਦੀ ਅਕਬਰ ਤੂੰ ਵਾਪਸ ਵਾਲਾ ਇਹੋ ਕੋਈ ਪਿੰਨੀ ਅਕਬਰ ਤੂੰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਝੁਕਵਾ ਮੈਂ ਲੜ ਕੇ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਆਪਣੇ ਬਾਦ ਖੇਮੇ ਦਾ ਮੁਲਾਦਾ ਕਰੇਦਾ ਵਾਂਜੋ ਲਵਾ ਸਮੇਂ ਤਰਫ ਦੇਖੇ ਅਕਬਰ ਦੀਨ ਤੇ ਝੁਕ ਕੇ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬਾ ਫਿਜ਼ਾ ਲੜ ਕਨਾ ਤੇ ਜਾਤੇ ਅਕਬਰ ਕਿਆ ਦੇਖੇ 23 ਸਾਲ ਦਾ ਦਈਬ ਸਜਾ ਤੂੰ ਛੋਟੇ ਦੀ ਟੋਟ ਟੇਕ ਤੇ ਟੁਰਦਾ ਤੇ ਇਹੋ ਕੋ ਜਾਦੇ ਅਕਬਰ ਆਮੇ ਕੋ ਗੱਲਾ ਕਿਉਂ ਛੋੜੀ ਵੇਂਦੇ ਹੋ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਸਾਦਾਤ ਮੁਹਾਜ਼ਿਮ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਦਫਾ ਹੱਥ ਬੁਲਾ ਕੇ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਤੂੰ ਹੱਥ ਬੁਲਾ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਾ ਤੂੰ ਹੱਥ ਬੁਲਾ ਕਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦੁਆ ਮੰਗਦਾ ਸਦਕਾ ਹੀ ਸਹਿਣ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਮੈਂ ਦੁਆ ਮੰਗਦਾ ਸਾਰੇ ਆਮੀਨ ਮੇਰਾ ਮਾਮਾ ਫੇੜਾ ਤੁਸੀਂ ਆਮੀਨ ਆਖੋ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਆਪਣੀ ਰਬੂਬੀਅਤ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਜਵਾਨ ਪੁੱਤਰ ਆਖਰੀ ਵੇਲੇ ਬੁੱਢੜੇ ਪਿਓ ਨੇ ਪਾਣੀ ਨਾ ਕੋਈ ਜਵਾਨ ਪੁੱਤਰ ਆਖਰੀ ਵੇਲੇ ਬੁੱਢੜੇ ਪਿਓ ਕੋਲੇ ਪਾਣੀ ਨਾ ਮੰਗੇ ਜੇ ਮੰਗੇ ਤੇ ਪਿਓ ਮਜਬੂਰ ਰਹੋ ਜਿਹੜੇ ਸੋਚੇ ਨੇ ਬੈਠੇ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਦੱਸੋ ਦਾਵੀ ਦਨੀ ਜੋ ਅਕਬਰ ਹੁਸੈਨ ਕਨੇ ਪਾਣੀ ਦਿੱਤੇ ਹੁਸੈਨ ਦਿੱਤਾ ਬਈ ਤੂੰ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਤਵਜੋ ਦਾ ਬੁਲਾ ਸਰਵਾ ਬਾਤੇ ਦੇ ਕਰ ਬੁਲਦਾ ਓਏ ਮੇਰੇ ਜੁਮਲਨ ਅਜਲ ਤੇ ਕਰਬਲਾ ਜੇ ਰਸ ਹੁਣ ਵੀ ਦਾਵੀ ਦਨੀ ਜਮਨ ਤਲਵਾਰੀ ਦਾ ਮਾਤਮ ਖਤਮ ਤੇ ਵੇਲੇ ਹੂੰ ਲਡੂ ਹਜ਼ਾਰ ਇਰਾਕ ਦਾ ਲੜਕਾ ਹੱਥ ਚ ਬੈਨਨ ਗਿਲਾਸ ਤੇ ਜਗ ਉਹਨਾਂ ਚ ਬੈਨਨ ਸ਼ਰਬਤਾ ਬਰਫੇ ਦੇ ਪਾਣੀ ਤੇ ਠੰਡੇ ਪਾਣੀ ਆਦੇ ਅਜੇ ਅਕਬਰ ਦੀ ਮਦਾਰ ਦੇ ਬਾਰੋ ਹਲਕਾ ਚ ਬੈਨ ਦੇਖ ਦਾਦਨ ਅਕਬਰ ਉੱਠੀ ਪਾਣੀ ਪੀ ਹੂੰ ਲੈ ਤੇਰੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਉਹ ਬੇਸ਼ੱਕ ਮੈਂ ਕੱਲ ਹੀ ਆਖਿਆ ਅੱਜ ਆਦਾ ਪਿਆਲਾ ਵਧਾਇਆ ਮੇਰੀ ਕੌਮ ਥੱਕ ਗਈ ਹੈ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਮੇਰੀ ਕੌਮ ਦੇ ਜਵਾਨੇ ਮਜਲ ਸਾ ਸੁਣੇ ਮਾਤਮ ਕੀਤੇ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਅਕਬਰ ਦੀ ਸੋਹਣੀ ਜਵਾਨੀ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੈਂ ਕਈ ਤਾਰੀਖ ਇਤਨੀ ਪੜਿਆ ਜੋ ਪਹਿਲੀ ਮੁਹਰਮ ਕਨੇ ਲਾ ਕੇ 16 ਰਬੀਉਲ ਅਵਲ ਤੱਕ ਅਲੀ ਦਾ ਧੀਆਂ ਰਾਤ ਕੁਛ ਜਾਓ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਜਾਓ ਉਹ ਜਗਰੋ ਵਣੀਆਂ ਦਾ ਸ਼ਕਲ ਦਾ ਬੜਾਵਾ ਜਾ ਦੋ ਸਾ ਪਹਿਲੀ ਮੁਹਰਮ ਕਨੇ ਲਾ ਕੇ 16 ਰਬੀਉਲ ਅਵਲ ਤੱਕ ਅਲੀ ਦਾ ਧੀਆਂ ਦਾ ਰਾਤ ਕੁਛ ਤੇ ਨਦੀ ਕੁਛ ਜਾਓ ਬਸ ਮੈਂ ਦੇ ਕਰੀਬ ਆ ਗਿਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਅਕਬਰ ਦੀ ਸੋਹਣੀ ਜਮਾਨੀ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਨਾ ਚਵਾ ਕਸਮਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਨੀ ਸੈਨ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਕਈ ਸ਼ਹੀਦ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਆਉਣ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਕਨੇ ਪਹਿਲੇ ਗਈ ਹੈ ਕਿਉਂ ਗਈ ਹੈ ਮੇਰਾ ਸ਼ਹਿਰ ਸੋਚ ਜਸ ਵੇਦਾ ਪੇ ਅਕਬਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਪੁੱਤਰਸ ਡਾਢਾ ਪਿਆਰਾ ਮਤਾ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜਿਗਰ ਫਨ ਬਣੀ ਮੈਂ ਜੋ ਵੇਸਾ ਮੇਰਾ ਪਰਦਾ ਯਾਦ ਆਵੇ ਸੇ ਪੁੱਤਰ ਭੁੱਲ ਵੇ ਸੇ ਇਹ ਅਕਬਰ ਦੇ ਮਕਾਨੀਆਂ ਦੇ ਪੈਰ ਮਰ ਪੈਂਦਾ ਨਹੀਂ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਆਪਣੀ ਖਾਇ ਨਾ ਦੇਉਂਦਾ ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਸਾਰੇ ਅਕਬਰ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਰੋਣ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਮੈਂ ਕਰੇ ਪੁੱਛੋ ਗਾਗਰੀ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਪੁਰਾਣਾ ਮਜ਼ਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹੁਸੈਨ ਇੱਕ ਘੰਟਾ ਪੁੱਤਰ ਕਦੇ ਜੁਦਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਉਹ ਦੇਰ ਨਾਲ ਕਿਉਂ ਅਕਬਰ ਜਣੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਿਆ ਹਾਲਤ ਹੈ ਪਿਤਰ ਪਰ ਲਾਸ਼ ਪਿਸਰ ਬਾਦੂ ਬਾਬਾਦੂ ਜ਼ਾਨੂ ਬਦਾਨੂ ਰਸੀ ਹੁਸੈਨ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਦੀ ਵੇ ਜਿਵੇਂ ਛੋਟਾ ਬੱਚਾ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਇਹ ਕਦੇ ਬਾਦੂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਦੇ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਬੁੱਢੜਾ ਪਿਊਆ ਮੈਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰਦਾ ਜਵਾਨ ਕੋ ਸਹਤਾ ਭਾਈ ਨੇ ਤਰਾ ਕਰ ਦਿਆ ਦਾ ਅਕਬਰ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਤੇ ਪੜੋ ਤੇ ਗੁਣ ਇਤਰਾ ਹੀ ਕਰ ਦੇ ਹੁਣ
دیا اللہ دنیا بعد خلافا اکبر در بعد میں کو دنیا چھو ادا نظر دے او میرا لال میں کو جواب دے میں تیرا بڈھڑا پیو میں کو کچھ نہیں نظر دا کیا بات کرتے صاحب اوے لوتا میں حسین دا پرانا بدا خانہ جدا مسائب میری قوم دے چھوٹے بچے روندن میں آدھا بچے بے شک رونے کرو لیکن گئی دا کے در سامنے ہاتھ نہ بدے کرو جدا تسا ہاتھ بدے جو سا گڈا ہی دا منظر یاد آوے دے جدا زفر تے کتے دا پوت سمر دربا میں مرے دا تے اکبر دی بھین جدا چار سال دا سننا ہاتھ بد کے آدھی شوالا حیاء کر میرے سامنے میرے تصیبہ آدم کرو سارے آگلے پچھلے مادم کرو دوجا ملک بنایا تریجا سرہا بھج گی وہ میں ہتھوں بانو اڑا بیٹھا کیا ہاتھ کوئی ہو بیہا میں قرآن دسیا وہ میرا اکبر حاکن گیا سبحان اللہ سبحان اللہ بخل نہ کر اللہ بتایا اٹھاویں ملتان علی اکبر کی شہادت پہ پڑھتا ہم میرے بعد عقیل ترابی پڑھنا ایک سیدہ کا گاگری کہ اکبر دی پھوپھی بہن کی دایا کہنا میں کہ پتہ پر بی بی آجے تو تا ہدا ہمیں میرا سونا بچڑا پھوپھی دے درات کو مہیا اجو باغ جاری و دکھیا دے ادھرات تکو دم اے خبر نہ یو میرا مسلحہ تیری لاش تیوال کھلے تھا تو تا یادا ہمیں میرا سونا بچڑا تو بھی تیرا رات گمیات چل اجو آگے جادی دکھیات ادھرات تکو اے خبر نہ یو میرا مسلح دا بچڑا تیری لاش تیوال وہ تو بڑ پر مانو شہید تھی سے میں شام دی قید اللہ دا جاری منظور فرمائے